السلام علیکم دوستو، آپ میں سے کافی دوست یہ پوچھ رہے تھے کہ عامر بھائی پھر سے گرمی زیادہ ہو گئی ہے تو ہم اپنے پرندوں کو کون سی ایسی سبزی استعمال کروائیں یا گرین فوڈ استعمال کروائیں جس سے جو ہے پرندوں کو گرمی کم سے کم لگے اور گرمی کی شدت جو ہے وہ ان پر اثر انداز نہ ہو۔ تو میں نے سوچا کہ آپ کو جو ہے آج کی چھوٹی سی ویڈیو بنا کے ایک اچھا گرین فوڈ بتا دیتا ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کو زیادہ خرچہ کرنے کا نہیں کہتا، آپ کو سستا سافٹ فوڈ بتاؤں گا، گرین فوڈ بتاؤں گا جو کہ آپ اپنے پرندوں کو استعمال کروائیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو فائدہ ہوگا۔ پہلے اس کا ریٹ کافی زیادہ ہو چکا تھا لیکن اب یہ پھر کم ریٹ پر آ گیا۔ تو یہ ہے کدو شریف۔ آپ کو پتہ ہے کہ کدو جو ہے وہ تمام طرح کے پرندے بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ آج کل اس کی قیمت 40-50 روپے کلو ہو گئی ہے۔ تو اگر آپ اپنے پرندوں کو جو ہے وہ کدو استعمال کرواتے ہیں تو آپ کو جو ہے پیسے بھی کم لگیں گے اور اس کا فائدہ بھی بے شمار ہوگا۔ یہ میں گھر سے جو ہے ساتھ میں چاول اور کدو مکس کر کے لے کے آیا تھا۔ ابھی جو ہے یہ کدو میں اپنے پرندوں کو بھی ڈالوں گا، مرغیوں کو بھی ڈالوں گا اور آپ کو دکھاؤں گا کہ کتنے شوق سے جو ہے کھاتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ جو ہے اچھا گرین فوڈ ان دنوں میں جو ہے وہ دینا چاہتے ہیں تو کدو سے بیسٹ کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اپنے پرندوں کو جو ہے وہ کدو شریف کھلائیں کیونکہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ خوراک ہے۔ تو ظاہر ہے اس میں بہت سے ملٹی وٹامن ہوں گے اور بہت سی اس میں جو ہے وہ خوبیاں ہوں گی۔ تو یہ سستا بھی ہے، آج کل ایزیلی مل بھی جاتا ہے۔ تو آپ آسانی سے جو ہے وہ 30-40 روپے کلو جو ہے آپ کو ملے گا، لیں اپنے پرندوں کو جو ہے وہ کرش کر کے ڈالیں۔ میرے پاس ٹائم نہیں تھا تو میں نے جاوا کو بھی ایسے ہی ڈال دیا، باقی لبرز وغیرہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ اس کو آپ آدھا پیس کر کے بھی رکھیں گے تو وہ اس کو آسانی سے کھا لیں گے۔ تو آپ نے ایک کدو کو جو ہے وہ 4 پیس کر لینے ہیں اور اپنے لو برڈس کو جو ہے وہ رکھنے ہیں۔ جاوا سپیرو، زیبرا فنچ یا کچھ اور ہے تو اس کو میش کر کے چھوٹا چھوٹا کرش کر کے جو ہے آپ نے ڈالنے ہیں۔ باقی یہ مرغیوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ابھی میں مرغیوں کو ڈال کے دکھاؤں گا آپ کو۔ مرغیوں کے لیے بے شک آپ ایک کدو کے 2 پیس بھی کر دیں تو وہ آسانی سے کھا لیں گی، ان کی چونچ بڑی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ مرغیوں کی کوسٹ بھی کم کرنا چاہتے ہیں، فیڈ کا خرچہ کم کرنا چاہتے ہیں تو جو سبزی آپ کو موسمی جو ہے سب سے سستی ملے وہ ڈال دیا کریں۔ ابھی آج میں نے ان کو فیڈ نہیں ڈالی صبح کا ٹائم، یہ میں کدو اور چاول جو ہے وہ گھر سے لے آیا تھا۔ تو ابھی یہ کھائیں گے، جب یہ کھا کے مکمل ختم کر لیں گے تو اس کے 2 سے 3 گھنٹے بعد جو ہے میں ان کو فیڈ دوں گا۔ آپ کے سامنے ہے کہ یہ کتنے شوق سے جو ہے وہ کدو کھا رہے ہیں۔ یہ ابھی انہوں نے جو ہے 10-15 منٹ میں سارے کے سارے کدو چٹ کر جانے ہیں۔ یہ یعنی کہ جو ہے انتہائی سستا آج کل کا گرین فوڈ ہے۔ تو دوستوں آپ یہ یوز کروائیں اپنے تمام طرح کے پرندوں کو، آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ دوستوں ویڈیو کیسے لگی آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں اپنا تنقید سے معلوماتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔